बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट, आपका दोस्त नासिर महमूद, अपने नए वीडियो के साथ आपके अपने यूट्यूब चैनल के लिए। नाज़रीन, आप जानते हैं कि लाहौर हाई कोर्ट में इमरान रियाज खान साहब का जो है केस लगा हुआ है और उसके बारे में आज भी समाअत हुई है। आप जानते हैं पिछली दफ़ा जो है आईजी पंजाब ने कहा था कि जी हम सही सिमत में जा रहे हैं, तो लिहाजा हमें जो है 15 दिन दिए जाए तो हम अच्छी पेशरफ्त आपको दिखाएंगे। तो आज फिर उसी मामले के ऊपर समाअत हुई। तो चीफ जस्टिस हाई कोर्ट लाहौर ने जो इस्तफसार किया आईजी पंजाब से, तो बताएं जी कि आप इमरान रियाज खान साहब के वालिद साहब से मिले और वकला को तसल्ली दी या उनको मतलब कि जो है वो मुतमईन किया आपने। तो उन्होंने कहा कि हाँ जी, हमने सारी मामलात और सारी जो बातचीत है वो इमरान रियाज खान साहब के वालिद साहब से भी कर लिया और वकला को भी जो तसल्ली दे दी है। जिसके ऊपर जो अली इशफाक साहब है, इमरान रियाज खान साहब के वकील, उन्होंने कहा हाँ जी, हमारी सारी बातचीत हो चुकी है और हम इनकी सारी जो पेशरफ्त है उससे काफ़ी हद तक मुतमईन है। अली इशफाक साहब जो इमरान रियाज के वकील हैं, उन्होंने कहा जी हाँ, हम सारी कार्रवाई से मुतमईन है और हमें लगता है कि बहुत जल्द जो है बहुत बड़ी पेशरफ्त हो सकती है। यानी कि मुझे इस बात से ये अंदाज़ा लगा कि जैसे कि बहुत जल्द जो है इमरान रियाज खान साहब जो हैं वो किसी वक्त भी मंजर आम पर आ सकते हैं। आप जानते हैं नाज़रीन, उनको तकरीबन 4 से 5 महीने के दरमियान हो चुका हुआ है मंजर आम से गायब हुए हुए, और अभी तक मतलब बहुत सारे लोग जो है इसके ऊपर कयास रही करते हैं कि जी फलां के पास है, फलां के पास है, लेकिन अभी तक किसी ने जो है उसकी हामी नहीं भरी। गो के पिछली समाअत के ऊपर एक टेलीफोन आया इमरान रियाज साहब के वालिद साहब को और फिर उसके बाद जो ये सारा केस जो है वो एक ड्रामाई अंदाज में तब्दील हो गया और आज भी उसके बारे में जो समाअत हुई है तो उसके बाद फिर ये मामलात हुए हैं। अब जो अली इशफाक साहब ने कहा है कि हाँ हम मुतमईन हैं और हमें लगता है कि अब बहुत जल्द इसमें बहुत बड़ी कोई पेशरफ्त हो सकती है, तो मुझे इस बात से अखज़ करने में थोड़ी सी खुशी हो रही है। मुझे ऐसा लगता है कि जो मैंने सारी कार्रवाई से जो अखज़ किया और अली इशफाक साहब की गुफ्तगू से अखज़ किया है, तो मुझे ऐसा लगता है कि बहुत जल्द इमरान रियाज साहब जो हैं वो हमारे बीच में होंगे। अगर कम अज़ कम हमारे बीच में नहीं होंगे तो कम अज़ कम वो मंजर आम पर ज़रूर आ जाएंगे। तो इस बात की हमें बहुत खुशी है क्योंकि वो सहाफ़ी हैं, हमारे मतलब के पेटी भाई हैं, तो हमें उनके इस तरह से गायब होने पे काफ़ी तशवीश भी है और दुख भी है। तो हम उनके मतलब हमेशा से कहते हैं कि हम उनकी फैमिली के साथ उनके दुख में बराबर के शरीक हैं। तो लेकिन आज जो ये खुशखबरी मिली है तो ये कुछ काफ़ी, जिसे कहते हैं, इत्मीनान बख्श है। मुझे ऐसा लगता है कि जो अब जो मामला चल रहे हैं वो काफ़ी हद तक बेहतर होते जा रहे हैं। लेकिन इन सारी बातों से कतई नज़र जो बात अली इशफाक साहब ने की है तो उससे मैं काफ़ी मुतमईन हूँ और मुझे काफ़ी खुशी है। और ये मैं बड़ी खुशी से आपको ये खबर दे रहा हूँ कि मुझे लग रहा है कि जैसे कि जो अदालत ने समाअत मुलतवी की है 20 सितंबर तक, तो मुझे ऐसा लगता है कि 20 सितंबर तक जो है इमरान रियाज साहब जो है वो मंजर आम पर आ जाएंगे। अल्लाह करे मेरी ये बात सच हो और अल्लाह करे ऐसा ही हो। नाज़रीन, बहुत पहले मैं आपको एक खबर दे चुका हूँ अपने व्लॉग में कि जी PTI भी होगी और PTI का जो इंतखाबी निशान है बल्ला वो भी होगा, और आज इस बात की तस्दीक इलेक्शन कमीशन ने भी कर दी है। गो के PTI के ऊपर बहुत ज़्यादा केसेस थे, उनके इंट्रा पार्टी केसेस थे, उनके टैक्सेस के केसेस थे, उनके क्या कहते हैं फॉरेन फंडिंग के केसेस मामला चल रहे थे। आज इन सारे मामलात को समझ लेके ख़त्म कर दिया गया है और इलेक्शन कमीशन ने इजाज़त दे दी है कि PTI अपने इंतखाबी निशान बल्ले के ऊपर इलेक्शन लड़ सकती है। और ये मतलब कि PTI वालों के लिए बहुत बड़ी खुशी की बात है कि उनका जो इंतखाबी निशान है वो बच गया है और उसके ऊपर कोई मसला मसाइल नहीं हो रहे। और नाज़रीन, ये खबर मैं आपको बहुत पहले अपने व्लॉग में दे चुका हूँ कि PTI का बल्ला बच चुका हुआ है, लेकिन कन्फर्म आज जो है इलेक्शन कमीशन ने की है। नाज़रीन, आप जानते हैं इमरान खान साहब के जो सैफर केस का मामला है उसकी आज समाअत हुई अटक जेल के अंदर। गो के इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो 3 फैसले जो है महफूज करके रखे हुए हैं। एक तो फैसला है कि अटक जेल में समाअत हो सकती है कि नहीं हो सकती, दूसरा जो फैसला है वो है अबुल हसनात की अहलियत का, और तीसरा मामला है कि अटक जेल में इमरान खान साहब को रखा जा सकता है कि नहीं रखा जा सकता है या मजीद रखा जा सकता है कि नहीं। तो ये तीनों फैसले जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने महफूज किए हुए हैं। अल्लाह ताला इन फैसलों की हिफाजत फरमाए। तो अभी जो मामला हुआ है कि वो ये हुआ है कि वहाँ पर आज समाअत हुई है, और समाअत क्या होनी थी, मसले कि सिर्फ वहाँ पे एक किस्म की एक कार्रवाई थी, तो वो कार्रवाई पूरी करके तो आप यूँ समझ लें कि वक्त ले लिया गया और 26 सितंबर तक की जो है तारीख दोबारा दे दी गई है। इमरान खान साहब को दोबारा जो जुडिशियल कर दिया गया है और तकरीबन 13 दिनों के लिए मजीद जुडिशियल कर दिया गया है। लेकिन इस मामले के ऊपर जो इमरान खान साहब के वकील हैं नईम पंजोता साहब, उन्होंने कहा है कि जी हमें जज साहब ने कहा है कि हम जानते हैं कि ज़मानत के मामले पर पहले ही बहुत देर हो चुकी हुई है, तो इसलिए कल जो है हर सूरत ज़मानत के केस के ऊपर लाजमी समाअत होगी। तो देखते हैं कल क्या होता है क्या नहीं होता। होप सो कि अगर कल समाअत होती है और इस पर ज़मानत हो जाती है तो देखते हैं ये केस किस तरफ का रुख अख्तियार करता है, इमरान खान साहब को अटक जेल से रिहाई मिलती है कि नहीं मिलती है। लेकिन मुझे ऐसा नहीं लगता। उसकी वजह यह है कि लाहौर GIT ने 9 मई के वाक़यात के अंदर से 10 वाक़यात में इमरान खान साहब को मुलव्वस करार दिया। मैं तो आपसे हर अपने दूसरे व्लॉग में कहता हूँ कि इमरान खान साहब पर 186 मुकदमात है, तो 186 महीने जो है वो अंदर रहने का उनका मतलब के प्लान है। लेकिन इस बात के ऊपर बहुत सारे लोग, मेरे बहुत सारे जो जानने वाले हैं, जो मेरे जानने वाले नहीं भी हैं, वो मुझसे नाराज़ होते हैं। वो कहते हैं कि आप इस तरह की बात क्यों करते हो,
آپ کے پاس کوئی خبر ہے؟ میں کہتا ہوں میرے پاس خبر نہیں ہے اس بارے میں، یہ میں نے ہمیشہ اپنا تجزیہ کیا، جو حالات واقع چل رہے ہوتے ہیں اس کو مد نظر رکھ کر میں دیکھ رہا ہوں۔ آپ خود اندازہ کریں کہ جو توشہ خانہ کا کیس ہے وہ 25 26 27 دن چلا، اور جب اس کا فیصلہ آیا تو اس کے فوری بعد جو ہے، بلکہ اسی دن جو ہے وہ آپ سمجھ لیں کہ سیفر کا کیس آ گیا۔ آج سیفر کا کیس کو بھی جو ہے وہ 24 25 دن ہونے والے ہو گئے ہیں یا ہو جائیں گے، اور اس کے بعد مزید 13 دن آپ اس میں سمجھ لیں کہ ایڈ ہو گئے ہوئے ہیں۔ گو کہ بھی کل سماعت کی بات کی گئی ہے نعیم پنجوتا صاحب کی طرف سے، لیکن دیکھتے ہیں اس کے اندر کیا ہوتا ہے۔ لیکن اس کے بعد اگلا جو مرحلہ آ رہا ہے وہ آ رہا ہے جی آئی ٹی کے جو 10 واقعات میں عمران خان صاحب کو ملوث کرنا ہے۔ گو کہ اس وقت عمران خان صاحب جو ہیں وہ ان کی کسٹڈی میں تھے، اور مثلا کہ ان کی گرفتاری کی تھی وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر سے، تو لیکن وہ پھر بھی اس میں ملوث قرار پائے ہیں۔ تو اس کے حساب سے پھر آپ یہ بھی جانتے ہیں، آپ کو بڑے حیران کن بات بتاؤں کہ اس معاملے کے اوپر جو انہوں نے 2000 پیجز کا جو ہے وہ مثلا کہ ایک پلندہ تیار کی ہے ان واقعات کے اوپر۔ تو یہ جب جائے گا کیس عدالت میں جائے گا، آپ خود سوچیں کہ ان کیسز کے اوپر باری باری جب ان کا نمبر آئے گا تو اس کے بعد یہ ٹائم کتنا لگے گا۔ تو اگر 10 واقعات وہ لگا لیں آپ جو جی آئی ٹی کے حساب سے ہیں، جس میں عمران خان صاحب کو ملوث قرار دیا گیا ہے، اور ابھی 13 دن آپ اس کے سیفر کے لگا لیں، تو آپ خود اندازہ لگا لیں کم از کم 10 مہینے تو آپ سمجھ لیں کہ مجھے لگتا ہے، میرا ایسا تجزیہ ہے کہ مزید عمران خان صاحب کو جو ہے وہ اندر رکھنے کا پلان ہے۔ لیکن ہو سکتا ہے کہ میرا یہ تجزیہ غلط ہو، اور اللہ کرے کہ میرا تجزیہ غلط ہو، لیکن جو حالات واقعات ہیں اس کو اگر آپ مد نظر رکھ کر سوچتے ہیں اور ڈاٹ کنیکٹس کرتے ہیں تو آپ کو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ روز روشنی کی طرح یہاں ہو جاتی ہیں۔ اس بات کے اوپر میں بار بار کہتا ہوتا ہوں کہ 186 کیسز ہیں تو 186 مہینے ہیں، اللہ نہ کرے کہ ایسا ہو، لیکن یہ میرا تجزیہ ہے، اس کے اوپر میرے پاس کوئی خبر نہیں ہے یا میرے پاس کوئی ایسی کوئی تصدیق نہیں ہے، یہ میں اپنا تجزیہ آپ کو پیش کر رہا ہوں۔ تو دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے۔ کل سماعت ہے بقول نعیم پنجوتا صاحب جو عمران خان صاحب کے وکیل ہیں، کہ ان کی جج صاحب سے بات ہوئی ہے، تو دیکھتے ہیں کل سماعت میں کیا ہوتا ہے۔ ناظرین، اس وقت جو نگران سیٹ اپ ہے وہ ایسا لگتا ہے جیسے نواز شریف کا اپنا سیٹ اپ ہو۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ بہت سارے لوگ یہ باتیں کر رہے ہیں کہ نگران سیٹ اپ میں بہت سارے لوگ وہ ہیں جو نواز شریف صاحب کے بہت زیادہ قریبی رہے ہیں۔ مثلا کہ اگر میں 2 4 نام لوں، اس میں بیوروکریسی کے بھی ہیں، اس میں وزراء بھی ہیں، اور ابھی جو آپ جانتے ہیں کہ آج چیمہ صاحب کو آپ جانتے ہیں کہ وہ پہلے ہی جو ہے خصوصی مشیر لگے ہوئے ہیں وزیر اعظم کے، نگران وزیر اعظم کے، اور اس کے بعد جو ہے وہ کل جو ہے ایک نوٹیفیکیشن جاری ہوا ہے فواد حسن فواد کا۔ گو کہ فواد حسن فواد کو میں ذاتی طور پہ جانتا ہوں، تو وہ بہت ہی اچھے بیوروکریٹ ہیں، انہوں نے اپنے دور کے اندر بیوروکریسی کو بہت اچھے طریقے سے ہینڈل کیا۔ کل ان کو جو ہے وزیر کا درجہ دے دیا گیا، اب ان کو کون سی وزارت دی جائے گی ابھی اس کا فیصلہ ہونا ہے، لیکن میں نے کل کہا تھا کہ ان کو وہ وزارت دی جائے گی جو کہ بیوروکریسی کو کنٹرول کر سکے۔ آئی تھنک سو کہ وہ اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کی ہو سکتی ہے۔ تو چونکہ فواد حسن فواد جو ہے وہ بیوروکریسی کو بہت زیادہ کنٹرول کرنا جانتے ہیں اور بہت اچھے سے کنٹرول کر سکتے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ نواز شریف صاحب نے جو ہے فوراً ان کی تعیناتی کے بعد جو ہے کل شہباز شریف صاحب نے جو ہے وہ نواز شریف صاحب کی واپسی کی جو تاریخ دے دی، وہ کہ 21 اکتوبر ابھی بہت زیادہ دور ہے، اور مثلا کہ وہ جو کہتے ہیں دلی دورست تو والا حساب ہے۔ لیکن اب جو حالات واقعات ہیں وہ ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے نواز شریف صاحب کے لیے جو ہے وہ جو لیول پلینگ فیلڈ ہے وہ بن چکی ہوئی ہے، جس کے اوپر آپ جانتے ہیں کہ بلاول بھٹو زرداری نے بھی ایک چھوٹا سا بیان دیا، گو کہ انہوں نے وہ بڑا باریک سا بیان دیا اور وہ بیان دے کے نکل گئے۔ تو اس میں انہوں نے کہا کہ لیول پلینگ فیلڈ جو ہم بات کرتے ہیں وہ اب صرف ایک کے لیے ہے۔ پہلے جو الزام لگایا جاتا تھا وہ مریم نواز صاحبہ کی طرف سے لگایا جاتا تھا کہ ہمیں لیول پلینگ فیلڈ چاہیے اور لیول پلینگ فیلڈ ہمارے لیے ہونی چاہیے۔ تو اب جو ایسا لگ رہا ہے کہ جو پیپلز پارٹی کے چیئرمین ہیں کیا کہتے ہیں بلاول بھٹو زرداری صاحب، انہوں نے جو بیان دیا ہے کہ اب لیول پلینگ فیلڈ جو ہے وہ صرف ایک کے لیے ہے، مطلب کہ نہ پیپلز پارٹی کے لیے، نہ پی ٹی آئی کے لیے، نہ جے یو آئی کے لیے، مطلب دوسروں کے لیے نہیں ہے۔ ان کا کہنے کا مطلب تو یہی ہے کہ جو اب لیول پلینگ فیلڈ ہے وہ صرف نون لیگ کے لیے ہے۔ لیکن حالات واقعات اسی طرف جا رہے ہیں، اور دیکھتے ہیں کہ نواز شریف صاحب جو 21 اکتوبر کو پاکستان واپس آتے ہیں کہ نہیں آتے۔ لیکن میری اسیسمنٹ وہی ہے کہ نواز شریف پاکستان نہیں آئیں گے۔ اس کی وجہ ہے، بہت ساری وجوہات ہیں، لیکن ابھی دیکھتے ہیں، کیونکہ ابھی قاضی صاحب نے جو ہے، قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے جو ہمارے نئے آنے والے چیف جسٹس آف پاکستان ہے، انہوں نے 15 16 ستمبر کو جو اپنے حلف لینا ہے، اور اس کے بعد معاملات چلیں گے، پھر 1 مہینہ ان کے معاملات دیکھے جائیں گے کہ وہ کس طرف جاتے ہیں۔ لیکن مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ جب یہ قاضی فائز صاحب کا موڈ دیکھیں گے اور ان کی ڈائریکشن دیکھیں گے تو یہ 21 اکتوبر جو ہے وہ میرا خیال کبھی نہیں آئے گی۔ نظر ایک اور معاملے پہ بہت زیادہ لوگوں کو کنسرن ہے کہ جو امریکی سفیر ہیں وہ ہمارے سیاستدانوں سے ملتے ہیں۔ پہلے انہوں نے پہلے انہوں نے الیکشن کمیشن صاحب سے ملاقات کی، اس کے بعد انہوں نے وزیر اعظم سے ملاقات کی، مریم نواز سے ملاقات کی، مطلب بہت زیادہ لوگوں سے ملاقات کرتے کرتے وہ گوادر پورٹ پہ پہنچ چکے ہوئے ہیں، اور وہاں سے انہوں نے جو ہے بہت زیادہ اپنی تصاویر جو ہیں وہ ریلیز کی ہیں اور دکھائی ہیں، جس کے اوپر بہت زیادہ لوگوں نے جو ہے وہ تشویش کا اظہار کیا۔ میرا نہیں خیال کہ اس پر کوئی تشویش کرنی چاہیے، مجھے ایسا لگتا ہے کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے، کیونکہ اس کے اوپر نہ تو چائنا کا کوئی رد عمل آیا ہے اور نہ ہی حکومت پاکستان کا کوئی رد عمل آیا ہے۔ اگر ایسی کوئی تشویش والی بات ہوتی، میرا نہیں خیال کہ وہ وہاں پر جا سکتے یا جاتے۔ دوسری وجہ یہ کہ بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ شاید ہم امریکہ کے آگے اتنے جھک چکے ہوئے ہیں یا گر چکے ہوئے ہیں یا ہم اتنے کمزور پڑ چکے ہوئے ہیں کہ ہم ان کو روک ہی نہیں سکے، تو میرا نہیں خیال کہ ایسی کوئی بات ہے۔ اگر وہ سفیر ہیں
اور وہ وہاں چلے گئے ہیں، تو اس سے کوئی بڑی کوئی قیامت نہیں آ گئی ہے. وہ ایک ایسی جگہ ان کو دیکھنی چاہیے، اور بلکہ ان کو پتہ چلنا چاہیے کہ پاکستان کے معاملات کس طرف جا رہے ہیں اور پاکستان آنے والے وقت میں کیا کر سکتا ہے. گوادر پورٹ جو ہے وہ گیم چینجر ہے اس خطے کا. تو اگر وہ دیکھنے گئے ہیں اور انہوں نے دیکھا ہے اور اس کے اوپر اگر وہ کوئی مسئلے کی بات کرتے ہیں یا اس میں شامل ہونے کی بات کرتے ہیں تو یہ ہمارے لیے اچھی بات ہے. لیکن اس کے اوپر تشویش کرنے کا میرا نہیں خیال کہ کوئی بات بنتی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم تو پہلے سے کھلی کتاب ہے. اگر وہ ایسے جا کے نہیں دیکھ سکتے تو آپ کو پتہ ہے ٹیکنالوجی کا بہت زیادہ استعمال ہو سکتا ہے. وہ سیٹلائٹ سے دیکھ سکتے ہیں وہاں پہ کیا ہو رہا ہے کیا نہیں. تو کوئی چیز کسی سے آج کے دور میں ڈھکی چھپی نہیں ہے. اگر وہ وہاں چلے گئے ہیں اور انہوں نے تصویریں وہاں کھینچ لی ہیں اور تصویریں ریلیز کر دی ہیں تو اس سے کوئی بڑی قیامت نہیں آ گئی ہے. تو اگر اس کے اوپر رد عمل آتا کیا کہتے ہیں چائنا کا، پھر تو تشویش کی بات تھی. لیکن ابھی تک جو ہے چائنا کا کوئی رد عمل نہیں آیا. تو لہٰذا اس کے اوپر جو ہے آپ سمجھیں کہ سکون.com ہے. میری اس ویڈیو سے کسی کی دل آزاری ہے تو میں پیشگی معافی چاہتا ہوں. میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹس باکس میں لازمی بتائیے گا کہ میری ویڈیو کیسی لگی. اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت چاہیے. تب تک مجھے اور پاکستان کو اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.